मोदी जो है वो डोनाल्ड ट्रंप प्लस है। वाह। वो वो कुछ भी कर सकते हैं। भारतीय फौजें अफगानिस्तान में उतारी जाएंगी उस वक्त जब अमेरिकन यहां से इनखला कर रहे होंगे। ये भारतीय मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, 2 दिन हो गए हैं रिपोर्ट करते हुए उनको। वो ये कहते हैं हमारे वजीर खारजा की अफगानिस्तान के वजीर खारजा से बात हो गई है और हम भारतीय फौजों को उतारेंगे अफगानिस्तान में और अमन अमल जो है वो हम मुकम्मल करके देंगे। दूसरा, अजीत डोवल ने अनअनाउंस्ड विजिट किया है अचानक से अफगानिस्तान का, और मुलाकातें भी हो रही हैं, अफगान सदर से भी मिले हैं, बाकी लोगों से भी मिल रहे हैं। ये सारा कुछ इस वक्त अचानक ऐसे क्यों हो रहा है? देखिए, मैं 2-3 कलीदी बातें दिफा के हवाले से करना चाहता हूं। देखिए, अफगानिस्तान की मजमूई सूरत हाल ऐसी है और जहां पे अमन मुज़ाकरात इस वक्त पहुंचे हुए हैं और जो अमेरिका जिनसे और जिस अफगानिस्तान से निकलना अमेरिका की मौजूदा ट्रंप तक की पॉलिसी के हिसाब से मैं कहता हूं उसके रू से वो बहुत ज़रूरी है कि ये जो मुआहदात हैं, ये मुज़ाकरात का अमल जो है कामयाब हो, हुकूमत में तकसीम का फार्मूला तय हो और उसके बाद इलेक्शन हो और मामलात जो हैं अमन की तरफ जाएं। तो लिहाजा अमरीकी नुक्ता नज़र को ही मैं अगर सामने रखूं तो मुझे ये अजीत डोवल और इंडियन मीडिया का जो प्रोपेगेंडा है इसमें सिफर के बराबर भी जान नजर नहीं आती, क्योंकि अफगानिस्तान में हिंदुस्तानी फौज का उतरना तालिबान के हाथों हिंदुस्तानी फौज के कत्लेआम से ज्यादा उसकी कोई हैसियत नहीं हो सकती। अफगानिस्तान के माहौल से, उनके जुग्राफिये से, उनकी तारीख से, उनकी हिकमत अमली से जो तालिबान की वहां पर है, उसमें भारतीय फौज एक सिपाहियों की डक बन जाएगी वहां पे हासिल कर सकती है। वहां से ना किसी किस्म की कामयाब सियासी, जी बिल्कुल बड़ी सख्त नाकामी का सामना होगा। लिहाजा वो ये फैसला अमलन कभी भी नहीं करेंगे हिंदुस्तानी भारतीय कि वहां अपनी फौजें भेजें। वो किसी बिल वास्ता शक्ल में असलहा देंगे, पैसा देंगे, मुदाखलतें करवाएंगे, लेकिन बराह रास्त अपनी फौज भेजना मेरा ख्याल है भारतीय हिकमत अमली का हिस्सा न थी और न है। देखिए, पहली बात तो ये कि अजीत डोवल का जो असर रसूख या भारत का असर रसूख जो कि अफगानिस्तान में, इसमें तो हमेशा कभी कोई शक नहीं रहा। कुलभूषण यादव का पकड़ा जाना बलूचिस्तान से, फिर उसके तल्लुकात वहाँ पे जो क्रिएट किए, नेक्सस क्रिएट किया, उज़ैर बलोच की बाय एक्सटेंशन उसके पास और उसके थ्रू मुलाकातें भी इस्टेब्लिश, फिर ईरान के साथ उज़ैर बलोच का ताल्लुक, ये कराची तक का जो है ना, चाबहार से लेके थ्रू बलूचिस्तान, ऑल ऑफ बलूचिस्तान, कराची तक का जो ये पूरे का पूरा एक्सेस है, ये एक्टिव था और उसकी वजह, उसके पीछे ये पूरे का पूरा रोल था अजीत डोवल का, इसकी सोच थी। एक तो ये एस्पेक्ट हो गया। दूसरा, आपको अफगानिस्तान के अंदर वहाँ पे पता है तकरीबन 60 से ज़्यादा कैंप्स आइडेंटिफाई हुए जहाँ पर के ये मुख्तलिफ ग्रुप जो हैं उनको वहाँ पे ट्रेन किया जाता है, वहाँ पे उनको रखा जाता है, वहाँ से उनको लॉन्च किया जाता है। 12 कैंप्स तो बिल्कुल बॉर्डर के साथ साथ है। 12 कैंप्स तो बिल्कुल बॉर्डर के साथ साथ हैं, जो बॉर्डर के साथ साथ उसकी डेप्थ में, जहाँ पर जी बिल्कुल, जहाँ पर लोगों को और जो लोगों को तैयार करके 60 के करीब, ये डॉसियर बना जब पाकिस्तान का, तो उसके अंदर 60 से ज़्यादा ऐसे कैंप्स का इसका जिक्र हुआ। तो खैर एनीवे, तो वो तो एस्टैब्लिश्ड है। उसका वहाँ पे जाना, अफगानिस्तान का ताल्लुक होना भारत के साथ, ख़ास तौर पे अशरफ गनी साहब की हुकूमत का और उनके NDS का, ये बिल्कुल एक नोन चीज़ें हैं और हम इस पे साल से लिखते जा रहे हैं। और जो वहाँ पे बैठ के वो पाकिस्तान पे एक दूसरा फ्रंट खोले बैठे हैं, ये भी बिल्कुल एक एस्टैब्लिश जगह है। और हमें पता है कि वेस्टर्न फ्रंट को उन्होंने एक्टिव रखा हुआ है और वो इंडिया ने एक्टिव रखा हुआ है अफगानिस्तान की ज़मीन को इस्तेमाल करते हुए। और फिर उसके बाद किसी हद तक ईरान भी उसके अंदर मुलविस हो जाता है, बदकिस्मती से शायद उनका भी उतनी रेट अपने इलाके में नहीं है। तो एक तो ये बातें हो गई बात। देखिए, जहाँ दूसरा सवाल आपने रेज़ किया कि कहा जा रहा है कि उनकी फौजें अफगानिस्तान में आना चाहती हैं, मेरा ख्याल है कि इसमें कोई अगर वो लाना चाहते हैं तो ला सकते हैं। यानी ये तो फिर ऐसा है, देखिए पहले रूस ने कब्जा किया सोवियत यूनियन ने, उनके साथ जो हुआ वो भी दुनिया के आगे है। फिर अमेरिका ने वहाँ पे अफवाज भेजी, वहाँ पे जाके इतना अरसा रहे और अब जिस तरीके से वहाँ से जा रहे हैं ये भी इस्टेब्लिश्ड है। अगर भारत कोशिश करना चाहता है तो वो भी ज़रूर करे। बहुत अरसा पहले कुछ साल पहले हमने ये एक डिस्कशन में ट्रैक 2 के लेवल पे इंडिया के साथ हमने ये पॉइंट रेज किया था। हमने कहा था कि भारत को चाहिए कि अपना रोल अदा करे बड़े
ملک کے طور پہ اور افغانستان میں افواج اگر بھیجنا چاہتا ہے، خاص طور پہ جب امریکہ کے افواج کا مثلا نکلنے کا سوچ بات ہو رہی تھی، گو کہ یہ ہم نے سر وہ تو آپ ان کو جال میں چھاڑ دیں پٹ کروانے کے لیے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیے کوئی فوج وہاں پہ جب جاتی ہے تو وہ کوئی ان کے لیے اتنا آسان نہیں ہوتا. بھارت میرا حال اس وقت بہت انہوں نے سختی کے ساتھ اس کو فائٹ آف کیا کہ یہ ایسا ہم نہیں کریں گے، نہیں کر سکتے وغیرہ وغیرہ. آبویسلی دے انڈرسٹوڈ آر پرپس جو ہم نے یہ بات ان سے کی تھی. اور دیکھیے بڑی واضح چیز ہے کہ کوئی بھی باہر کی فوج افغانستان میں اپنی جگہ نہیں بنا سکتی ہے. یہی بنیاد ہے وہاں کے جھگڑے کی. کوئی اور یہ جو پاکستان اور امریکہ کے درمیان میں افغانستان پہ جو بات چیت کا عمل جاری ہے، اس کی بنیادی جو وہ ہے کہ بھارت کو بتا دیا جائے کہ گند نہ کرے وہاں پہ اینی مور. ہمارے اس تصفیے کے اندر جو ہم کوشش کر رہے ہیں، جو امریکہ کوشش کر رہا ہے، وہاں پہ گند کریٹ نہ کرے. لیکن اشرف غنی کے پولیٹیکل انٹرسٹ سے، اور اس کو وہ پولیٹیکل انٹرسٹ بھارت کے ساتھ اپنے کنیکشن میں بھی نظر آتے ہیں، اور بھارت کو ساتھ وہ پھر وہ کھیل کھیلتا ہے مل کے اشرف غنی کی جو حکومت ہے کہ تاکہ یہ گند رہے، امریکی نہ جا پائے اور وہاں پہ اس کی حکومت کسی نہ کسی طریقے سے قائم سسٹین کرے. میں مظہر عباس صاحب کی طرف جاتا ہوں، لیکن کچھ کہنا چاہ رہے ہیں طارق پیرزادہ صاحب. آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ کو پوائنٹ آپ ریز کر رہے تھے. جی میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، پہلے جو باتیں میں کر چکا ہوں وہ تو آپ سن چکے ہیں. دیکھیے 3-4 بڑے مسائل ہیں ہندوستانی فوج کے وہاں آنے سے. ایک تو یہ ہے کہ ہندوستانی فوج کو اپنا سری لنکا کا جو ان کا تجربہ ہے راجیو کے دور کا، وہ بڑی تلخ یادوں کے ساتھ ان کے ذہنوں میں زندہ ہے. دوسری بات، ابھی لداخ میں اتنی بری طرح ہندوستانی فوج کی ساکھ خراب ہوئی ہے، وہ بھی ان کو معلوم ہے. پھر ان کا، ہم کہتے تو رہتے ہیں کہ بھارت ایک بڑا ملک ہے اور وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ 2 محاذوں پہ لڑ سکتے ہیں، لیکن خود کشمیر میں اور دیگر مقامات میں تبت کے ساتھ ساتھ ڈوکلام تک ان کی فوج بڑی مشکلات کا شکار ہے. لہذا ایک اور محاذ پر جانا، اور ایک ایسے محاذ پر جانا جہاں پر امریکی فوجیں بھی اور نیٹو کی فوجیں بھی طالبان کے ہاتھوں تنگ آ چکی ہیں، تو وہاں پر ان کا داخل ہونا تقریباً ایک دفاعی خودکشی کے برابر ہے. اور وہ جو سری لنکا میں ان کی فوجوں کے ساتھ ہوا تھا، اس سے کہیں زیادہ برا طالبان کے ہاتھوں ہوگا، کیونکہ ہندوستان کی فوج کو ایک چیز کا تجربہ بالکل بھی نہیں ہے، وہ جسے گوریلا وارفیئر کا سامنا کرنا کہتے ہیں، یہ ان کے تجربے سے خارج ہے. اور طالبان جو ہیں 20 سال سے اس جنگ کے ماہر ہیں. میرا خیال ہے بھارت کو اگر اپنی لاشوں کی ذرا سی بھی کوئی خیریت میرا خیال ہے کہ بھارت ایسا نہیں کرے گا. دیکھیں عمران، مودی جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ پلس ہے. وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن جو کشمیر میں پھنسے ہوئے ہیں اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ انڈین آرمی کے اندر یہ بات بہت زیادہ سپورٹو ہوگی کہ ہم افغانستان میں ایک ایسی سچویشن میں جائیں جہاں امریکنز ڈیفیٹ کھا چکے ہیں، جہاں سوویٹ ڈیفیٹ کھا چکے ہیں، اور جہاں وکٹری کبھی بھی نہیں ہوتی. وہاں آپ لڑتے رہیں، سالوں لڑتے رہیں، لیکن آپ جیت نہیں سکتے. تو میرا نہیں خیال کہ انڈینز اس اسٹیج پہ، جہاں وہ کشمیر میں آلریڈی ان کی 5 لاکھ کے قریب فوج جو ہے انگیجڈ ہے، چائنا کے ساتھ ان کی آلریڈی پرابلم ہے، وہ ایک نیا محاذ کھولیں گے. لیکن جس طرح میں نے کہا کہ مودی ٹرمپ پلس ہیں، کرنے کو وہ کچھ بھی کرتے ہیں، لیکن میرے لیے زیادہ کنسرن افغانستان نہیں، میرے لیے زیادہ کنسرن مڈل ایسٹ ہے. اور اس کا تعلق پاکستان سے بہت بنتا ہے، جہاں وہاں جو انگیجمنٹس ہو رہی ہیں وہ پاکستان کے لیے میٹر آف کنسرن ہے. جس طرح 4 ملین پاکستانی ہیں، مور دین 4 ملین پاکستانی ہیں، اور جس طرح UAE میں اسرائیل کی ایکٹیویٹیز بڑی ہیں، جس طرح سعودیز کو انگیج کیا جا رہا ہے، جس طرح ایک آن فیس آف اٹ اینٹائی ایران ایک محاذ بن رہا ہے، وہ پاکستان کے لیے بہت خطرناک سچویشن ہے. وہ افغانستان سے زیادہ خطرناک سچویشن ڈیولپ ہو سکتی ہے، اور اس میں ہمارے لیے بڑی پرابلمز جو ہے وہ لاحق ہو سکتی ہیں. تو یہاں کی جو سچویشن ہے، اس میں جس طرح طارق صاحب کہہ رہے تھے کہ چائنا کبھی بھی اس چیز کو ٹالریٹ نہیں کرے گا کہ جو ہے انڈیا ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس میں ان نیسیسری چیزیں، اور کیونکہ نئی امریکن ایڈمنسٹریشن آئی ہے، اس کے سوچنے کا انداز بہت اینٹائی پاکستان نہیں ہے. اگر بہت پرو پاکستان نہیں ہے تو بہت اینٹائی پاکستان بھی نہیں ہے.
اور پاکستان کی کنسرن کو وہ ضرور کنسیڈر کریں گے اگر ایسی بات آتی ہے. لیکن سر اس کی کیبنٹ میں 12 انڈین نژاد لوگ ہیں، یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے امریکہ میں. ہاں وہ ہوں گے، وہ بالکل ہوں گے، لیکن ظاہر ہے امریکنز جو گورنمنٹس بدلتی ہیں اس کے اندر جو چیزیں تبدیل ہوتی ہیں، لیکن جو بائیڈن کا جو ماضی رہا ہے وہ اگر بہت پرو پاکستان نہیں تو اینٹی پاکستان تو بہرحال نہیں ہے.